ممبئی کی گرینڈ روڈ علاقے میں حکومت برطانیہ کے وقت سے موجود ہے یہ بلال مسجد۔ کوئی یہاں دلی سکون پاتا ہے اور کوئی دینی تعلیم حاصل کرنے آتا ہے۔ اس سال مارچ سے ہر رات تقریباً 200 ضرورت مند یہاں سے پیٹ بھر کھانا بھی لے جا رہے ہیں۔ 7 مہینے سے چلنے والے اس لنگر رسول میں صرف ویجیٹیرین کھانا ہی بنتا ہے۔ ادھر ہندو بھی ہے، مسلم بھی ہے، تو ہم نے ویج اس لیے سوچا کہ کوئی بھی آ کے بے دھڑک کھائے، وداؤٹ ہرٹنگ اینی بڈیز ریلیجیس سینٹیمنٹس، یو کین فیڈ اینڈ اینی ون کین کم اینڈ ایٹ اٹ۔ کھانے میں 2 دن سبزیوں کا پلاؤ بنتا ہے اور باقی روز 2 الگ طرح کی کھچڑی۔ مسجد کے مرید دل کھول کر اس کام میں مدد کرتے ہیں۔ کوئی آ کے چاول دے کے جا رہا ہے، کوئی تیل دے کے جا رہا ہے، کوئی فنڈس دے کے جا رہا ہے، تو ہمارے پاس اتنا فنڈس ابھی آج کی تاریخ میں جمع ہے کہ اگر 1 سال تک اگر پیسہ نہ بھی آئے تو ہم اس کو کنٹینیو چلا سکتے ہیں۔ کھانا رات 8:30 سے 9 بجے کے درمیان مسجد کے قریب واقع عیدگاہ میدان میں بانٹا جاتا ہے۔ یہاں پہنچنے والے کئی لوگوں کے لیے یہ ان کا دن بھر کا اکلوتا پیٹ بھر کھانا ہوتا ہے۔ رات کو میں بھوکا سو نہیں پاتی ہوں اور میرا بھر پیٹ کھانا مل جاتا ہے مجھے، اور میں وہ کھانا کھا کے سو جاتی ہوں۔ رات میں جو کھانا ہم لوگ جو کھا لیتے ہیں ادھر پہ، وہ کھانا کھانے کے بعد میں جو پیسہ بچتا ہے وہ صبح میں چائے پانی ناشتے کے لیے وہ پیسہ کام آ جاتا ہے۔ کملیش کپاڑیا جیسے لوگ یہاں غربت نہیں، سہولیت کی وجہ سے آتے ہیں بغیر اس بات کی پرواہ کیے کہ وہ مسلمان نہیں ہیں۔ ویجیٹیرین رہتے تو سب لوگ ویج تو کھاتے ہی ہے۔ جب بھی میں آفس سے جلدی چھوٹ جاتا ہوں تو آتا ہوں یہاں پر۔ اناج اناج میں کیا شرم کرنے کا، ایک ٹائم کا پیٹ بھر جاتا ہے۔ مسجد کے ٹرسٹیز کو امید ہے کہ جلد ہی وہ 200 کے بجائے 400 لوگوں کو کھانا کھلا سکیں گے۔ پیٹ کی آگ مذہب کی ہر دیوار سے بڑی ہوتی ہے۔ کھانے کی تلاش میں یہاں آنے والے لوگوں کو نہ تو یہاں کھانا بنانے والوں کے دین سے مطلب ہے اور نہ ہی بانٹنے والوں کے مذہب سے۔ انہیں بس اتنا معلوم ہے کہ جب وہ اس در سے گزریں گے تو ایک وقت کا کھانا اور ایک رات کی چین کی نیند ضرور نصیب ہوگی۔ رتل جوشی، اردو وی او اے، ممبئی۔